आज हम पाकमा कैथोलिक कलीसिया के साथ मिलकर मुकद्दस मत्ती रसूल, अंजील नवीस और मुबश्शिर की ईद मनाते हैं। और आज हम मुकद्दस मत्ती की अंजील, उसका नामा बाब और उसकी आयात 9 ता 13 पर ध्यान ज्ञान करेंगे। और जब यीशु वहां से आगे बढ़ा तो एक शख्स को, जिसका नाम मत्ती था, महसूल की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा, मेरे पीछे हो ले। और वो उठकर उसके पीछे हो लिया। और जब वो घर में खाना खाने बैठा तो देखो बहुत से मुहस्सल और गुनाहगार आके यीशु और उसके शागिर्दों के साथ खाना खाने बैठे। फरीसियों ने यह देखकर उसके शागिर्दों से कहा, तुम्हारा उस्ताद मुहस्सलों और गुनाहगारों के साथ क्यों खाता है? उसने ये सुनकर कहा कि तंदुरुस्तों को नहीं बल्कि बीमारों को तबीब दरकार है। जिस वक्त खुदावंद यीशु मसीह ने अपनी इलानिया जिंदगी का आगाज किया तो उस वक्त जलील रोमी सल्तनत का हिस्सा था। रोमी हकाम की तवक्कुआत में से एक बड़ी तवक्को यह भी थी कि उनके दौरे हुकूमत में तमाम लोग महसूल अदा करें। इसे पूरा करने के लिए वो अक्सर मुकामी यहूदियों को साथ मिला लेते थे और उन्हें रोमी शहनशाह और मुकामी गवर्नर की जानिब से महसूल वसूल करने का इख्तियार देते थे। इसके बरक्स जो महसूल देते थे वो महसूल जमा करने वालों को हकीर और गरदार जानते थे, क्योंकि वो रोमी हकाम के साथ जाबराना तामुन में शरीक होते थे। यहां तक कि महसूल वसूल करने वालों के खानदानों को भी लोग मिलना छोड़ देते थे और उन खानदानों को बहुत सी मुश्किलात का सामना करना पड़ता था। लोग उनके साथ शादियां भी नहीं करते थे। मजीद बरा बहुत से मुहस्सल लालची थे जो लोगों पर उनके कानूनी हक से ज्यादा टैक्स लगाते थे। रोमी हुक्मरान आमतौर पर इस ज्यादती को नजरअंदाज करते थे, क्योंकि वो इस ज्यादती का एक हिस्सा वसूल करते थे और बाकी टैक्स वसूल करने वाले अपनी जेबों में डाल लेते थे। इसी तनाजुर में आज का मुकद्दस मत्ती रसूल, अंजील नबीस और मुबश्शिर उभरा। मुकद्दस मत्ती हिल्फाई के बेटे और लावी कबीले से थे। लावी कबीला यहूदियों की इबादत के लिए जुम्मेदार कबीला था। अगरचे मुकद्दस मत्ती के बचपन के बारे में कुछ मालूम नहीं है, लेकिन हम ये जानते हैं लावी रोमी एहकाम के लिए टैक्स जमा करने वाला बन गया। आलम दीन उसकी जिंदगी की तफसीलात के बारे में किसी हतमी नतीजे पर नहीं पहुंच सकते, लेकिन यह तकरीबन अमूमी तौर पर तस्लीम किया जाता है कि मरकस 2 बाब उसकी 14वीं आयत, लूका 5 बाब उसकी 27वीं आयत में मजकूर लावी वही शख्स है जिसका जिक्र मत्ती 9 बाब और 9वीं आयत में मत्ती के नाम से किया गया है। हो सकता है कि लावी उसका असल नाम हो और मत्ती वो नाम हो सकता है जिसे खुदावंद यीशु मसीह ने उसकी तब्दीली पर दिया था। मत्ती नाम का मतलब है खुदा का तोहफा, यहोवा का तोहफा। खुदावंद यीशु मसीह की पैरवी करने के लिए
लावी की बुलाहट मुख्तसर लेकिन गहरी थी। वो एक ऐसा शख्स था जो वाज़े तौर पर रोमी अहकाम के लिए टैक्स वसूल करने के लिए काम करके अपने लावी कबीले के विरसा को धोखा देने के फैसले से दब गया था। हो सकता है कि वो बादुनवान, लालची हो और इस बना पर अपनी यहूदी बरादरी की तरफ से बेदखल कर दिया गया हो। गालबन वो कफरनहूम में टैक्स इकट्ठा करता था, जहां खुदा यीशु मसीह पतरस के घर रह रहे थे। उसके फराइज में मुमकिन तौर पर उन अशिया पर टैक्स जमा करना था जो जलील की झील के रास्ते से कफरनहूम के इलाके में आते थे, और कश्ती के जरिए उस शहर में पहुंचने वालों से टूल टैक्स वसूल करना भी शामिल था। जब खुदा यीशु मसीह ने अपनी इलानिया जिंदगी शुरू की तो बहुत से लोगों ने उस बात का नोटिस लिया। अगरचे मत्ती को दावत रसालत से पहले बाइबल मुकद्दस में यीशु की तबलीग सुनने के बारे में हम नहीं देखते, लेकिन यह समझना मुनासिब है कि उसने खुदा यीशु मसीह के बारे में सुना था और मुमकिन तौर पर कफरनहूम में उसकी मुनादी को भी सुना था। मत्ती की अंजील टैक्स वसूल करने वाली की तब्दीली के बारे में इस तरह बयान करती है, और जब यीशु वहां से आगे बढ़ा तो एक शख्स जिसका नाम मत्ती था महसूल की चौकी पर बैठे देखा और उससे कहा, मेरे पीछे हो ले। वो उठकर उसके पीछे हो लिया। मुकद्दस मत्ती ने कोई हिचकिचाहट महसूस ना की और एक लम्हे में ही महसूल जमा करने वाले की जिंदगी तब्दील हो गई। मुकद्दस मत्ती ने अपना पेशा तर्क करने के फौरन बाद खुदा यीशु मसीह को अपने घर खाना खाने की दावत दी और खुदा यीशु मसीह ने उसकी दावत को कबूल कर लिया। उनके साथ खाना खाने वालों में दूसरे महसूल लेने वाले और गुनाहगार भी थे। नतीजतन खुद को रास्तबाज समझने वाले फरीसियों ने जल्द ही यीशु की मजम्मत की कि वो खुद को उन आदमियों के साथ जोड़ता है जो मुहस्सल और गुनाहगार हैं। ताहम खुदा यीशु मसीह ने फरीसियों की सरजंश करते हुए कहा, तंदुरुस्तों को नहीं बल्कि बीमारों को तबीब दरकार है, लेकिन तुम जाकर इसके मानी दरियाफ्त करो कि मैं कुर्बानी नहीं बल्कि रहम पसंद करता हूं, क्योंकि मैं रास्तबाजों को नहीं बल्कि गुनहगारों को बुलाने आया हूं। खुदा यीशु मसीह के बुलावे और मत्ती का इस बुलावे को हां में जवाब ने सख्त यहूदी अहकाम को हैरान और परेशान कर दिया, क्योंकि वो फैसला करने वाले और मुजम्मत जारी करने के आदी हो चुके थे। वो सियासी सोच रखने वाले ताकतवर थे जिनके दिलों में रहम की कमी थी। जब खुदा यीशु मसीह ने गुनाहगारों पर इस ख्वाहिश के साथ रहम किया कि उनकी जिंदगियों को तब्दील करे, तो गुनाहगारों ने खुदा यीशु मसीह की इस ख्वाहिश का मुस्बत जवाब दिया, लेकिन फरीसियों ने उसकी सख्त मुखालफत की। अगरचे मत्ती की तरह टैक्स जमा करने वाले दौलतमंद थे और आराम की जिंदगी गुजारते थे, लेकिन मत्ती ने यीशु में कुछ ऐसा पाया जो उसका पैसा उसे नहीं दे सकता था। तमाम अनाजील में मुकद्दस मत्ती का नाम 12 रसूलों के साथ दर्ज है। वो खुदा यीशु मसीह के आसमान पर उठाए जाने और पेंतीकोस्त के मौका पर मौजूद था, जहां उसने अपना रिसालती इख्तियार और दूसरे रसूलों के साथ रूह कुदुस हासिल किया। अबाए कलीसिया बयान करते हैं
کہ وہ کچھ عرصہ یہودیہ میں انجیل مقدس کی منادی اور نئی کلیسیا بنانے میں مدد کرتے رہے۔ اسی عرصے کے دوران اس نے اپنی انجیل لکھی ہوگی۔ عام طور پر آباء کلیسیا یہ بھی خیال کرتے ہیں کہ مقدس متی بالآخر ایتھوپیا چلا گیا، لیکن شمال مشرقی افریقہ کے ایتھوپیا نہیں۔ اس کی بجائے اس نے بحیرہ کیپسن کے جنوب میں جدید دور کے ایران یا ارمینیا کا سفر کیا ہوگا۔ ایک روایت یہ بھی ہے کہ قدیم ایتھوپیا کے علاقے میں رہتے ہوئے مقدس متی بہت سے لوگوں کو خداوند یسوع مسیح پر ایمان لانے کے لیے تبدیل کرنے میں کامیاب ہوئے۔ ان میں بادشاہ ایجپٹس اور اس کا گھرانہ بشمول اس کی بیٹی ایفیجینیا بھی شامل تھے۔ مقدس متی کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس نے شہزادی ایفیجینیا کو کماریوں کی ایک نئی تشکیل شدہ جماعت کا سربراہ مقرر کیا، جس نے اپنی زندگی صرف اور صرف مسیح دلہا کے نام وقف کر دی۔ جب بادشاہ ایجپٹس کی موت ہوئی تو ہائرکس اس کی جگہ بادشاہ بنا اور ایفیجینیا کو اپنی بیوی بنانا چاہا۔ بادشاہ نے مقدس متی سے شادی کے لیے درخواست کی۔ مقدس متی نے نئے بادشاہ کو شادی کے بندھن میں جوڑنے کے لیے چرچ میں بلایا۔ جب بادشاہ شان و شوکت کے ساتھ پہنچا، مقدس متی نے واضح طور پر منادی کی کہ کنواری ایفیجینیا کا پہلے سے ہی ایک شریک حیات اس کا خداوند یسوع مسیح ہے، اور یہ کہ وہ کسی اور سے شادی نہیں کر سکتی۔ ناراض بادشاہ نے ایک قاتل کو بھیجا جس نے قربان گاہ پر کھڑے مقدس متی کی پیٹھ میں چھرا گھونپا اور اسے قتل کر دیا۔ بادشاہ نے پھر حکم دیا کہ ایفیجینیا کے گھر کو جلا دیا جائے، لیکن روایت کے مطابق مقدس متی گھر میں نمودار ہوئے اور آگ کو شاہی محل کی طرف بھیج دیا، جو جل کر خاکستر ہو گیا۔ تھوڑے عرصہ بعد بادشاہ کو کوڑ کا مرض لاحق ہوا۔ اس کا بیٹا بدرو گرفتہ ہوا تو اس نے مقدس متی کی قبر پر جا کر معافی مانگی اور پھر اپنے آپ کو ہلاک کر لیا۔ اس کے بعد شاہ ہائرکس کا بھائی بادشاہ بنا اور مسیحیت کو اپنی بادشاہی کے سرکاری مذہب کے طور پر قائم کیا۔ سب سے زیادہ انمول تحفہ جو مقدس متی نے اپنے پیچھے چھوڑا ہے وہ اس کی لکھی گئی انجیل ہے۔ اگرچہ کچھ جدید علماء یہ سوال کرتے ہیں کہ آیا مقدس متی انجیل کا اصل مصنف تھا، لیکن آباء کلیسیا پہلی انجیل کو واضح طور پر مقدس متی سے منسوب کرتے ہیں۔ مقدس متی یہودی تھا اور اس نے اپنی انجیل بھی یہودیوں کے لیے لکھی تھی۔ یہ غالباً عبرانی اور آرامی میں لکھی گئی تھی اور بعد میں یونانی میں اس کا ترجمہ کیا گیا تھا۔ اصل انجیل اب عبرانی اور آرامی حالت میں موجود نہیں ہے۔ مقدس متی کی انجیل واضح طور پر ظاہر کرتی ہے کہ جس مسیحا کا صدیوں سے انتظار تھا وہ پرانے عہد نامے کی تکمیل تھا۔ وہ ایک طویل شجرہ نسب کے ساتھ انجیل کا شروع کرتا ہے، جس میں وہ خداوند یسوع مسیح کی جڑیں یہودی قوم کے باپ ابراہیم تک پہنچاتا ہے۔ مقدس متی کی انجیل اچھی طرح سے منظم ہے، جس میں 5 بڑے مباحث، جن میں وہ آسمان کی بادشاہی، پطرس پر کلیسیا کی بنیاد، راست بازی کی دعوت اور خدا کی مرضی کی فرمانبرداری، منفرد تماثیلیں اور پہاڑی واز پیش کرتے ہیں۔ پہاڑی واز خاص طور پر خداوند یسوع مسیح کو نئے موسیٰ کے طور پر پیش کرتا ہے
جو نئے پہاڑ پر نئے قانون کی پیشکش کرتا ہے۔ اگرچہ موسیٰ نے کوہ سینا پر خدا کی طرف سے قانون حاصل کیا تھا، لیکن خداوند یسوع مسیح نے نیا قانون پہاڑی واز خود خدا کے طور پر دیا ہے۔ جیسا کہ ہم مقدس متی کا احترام کرتے اور اس کے وسیلہ سے لکھی گئی انجیل کی خوشی مناتے ہیں، لیکن ہم جانتے ہیں کہ مقدس متی صرف ایک انسانی آلہ تھا، لیکن اس کی انجیل کا مواد خدا کا زندہ کلام ہے۔ اس انجیل کی ناقابل قدر قیمت پر غور کریں، جسے خدا نے بے شمار زندگیوں کو بدلنے کے لیے استعمال کیا ہے۔ خدا کی مرضی کی اطاعت اور وفاداری سے لوگوں کی زندگیاں تبدیل کرنے کے لیے مقدس متی کی کوششیں تیزی سے نتیجہ خیز رہیں اور دنیا کے آخر تک جاری رہیں گی۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ خداوند یسوع مسیح نے گناہگار اور محصول لینے والے متی سے رابطہ کیا اور اعتماد کے ساتھ اسے پیروکار بننے کے لیے بلایا۔ خداوند یسوع مسیح متی کے دل میں دیکھ سکتے تھے، وہ جانتے تھے کہ متی اپنی زندگی سے خوش نہیں تھا اور وہ مزید کچھ تلاش کر رہا تھا۔ اس لیے جیسے ہی خداوند یسوع مسیح نے اسے اپنی پیروی کے لیے اور دعوت رسالت کے لیے بلایا تو متی نے اپنی روح میں ہلچل محسوس کی۔ اسی وجہ سے وہ یکدم کھڑا ہوا اور سب کچھ چھوڑ کر خداوند یسوع مسیح کے پیچھے ہو لیا، کیونکہ خداوند یسوع مسیح کی روحانی کشش اس کی دنیاوی دولت کی خواہش سے کہیں زیادہ طاقتور تھی۔ یہ سچائی ہم میں سے ہر ایک پر لاگو ہوتی ہے۔ اس بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ہم خود کو کس چیز کی طرف راغب کرتے ہیں اور کہ ہم زندگی میں کس طرح اطمینان حاصل کرتے ہیں۔ مفوق الفطرت سچائی یہ ہے کہ صرف ایک چیز ہے جو ہمیں مطمئن کرے گی۔ ہمارے پاس دنیا کی تمام دولت، تمام زمینی طاقت اور وقار ہو سکتا ہے، اور پھر بھی اپنی روح کی گہرائیوں میں ہمیں سکون نہیں ملے گا جب تک کہ ہم خداوند یسوع مسیح کی طرف متوجہ نہ ہوں اور اس کی پیروی نہ کریں۔ کچھ لوگ اس سچائی کو زندگی کے اوائل میں سیکھ سکتے ہیں اور کچھ لوگ اسے کبھی بھی دریافت نہیں کر پاتے۔ آج ہم سوچیں اور اپنے آپ سے سوال کریں کہ ہم اپنی زندگی سے کتنے مطمئن ہیں۔ کیا ہم کمی محسوس کرتے ہیں؟ اگر ایسا ہے تو زندگی میں اپنے مقاصد اور ترجیحات کو دیکھیں۔ ہم اپنا زیادہ تر وقت کس چیز کے بارے سوچنے، بات کرنے اور دل میں خواب دیکھنے میں صرف کرتے ہیں؟ اگر خداوند یسوع مسیح ہماری سوچوں، خیالات، دل اور خواہش پر قابض نہیں ہے تو یہ بات یقینی ہے کہ ہمیں زندگی میں مایوسی کا سامنا کرنا پڑے گا۔ مقدس متی اس دنیاوی غربت کے وسیلہ سے اور زمینی چیزوں، گناہ اور لالچ کو ترک کرنے سے آسمانی بادشاہی میں بہت زیادہ امیر ہو گئے۔ مقدس متی، خدا نے آپ کو بلایا اور آپ نے فوراً اس بلاوے کا ہاں میں جواب دیا۔ آپ نے اپنی روح کے اندر جس تشنگی اور خالی پن کو محسوس کیا اسے پیسے سے نہیں بھرا جا سکتا۔ جب آپ کا سامنا خداوند یسوع مسیح سے ہوا تو آپ نے اس کی پیروی کرنے کے لیے سب کچھ پیچھے چھوڑ دیا۔ برائے کرم ہمارے لیے دعا کریں کہ ہم اپنی زندگی میں خدا کی پکار کو ہاں کہنے میں کبھی بھی نہ ہچکچائے، تاکہ خدا ہماری زندگیوں کو بھی تبدیل کرے اور ہمیں اپنی مرضی کے مطابق استعمال کرے۔ مقدس متی رسول اور مبشر ہمارے لیے دعا کریں۔
آپ سب کو مقدس متی رسول کی عید بہت بہت مبارک ہو۔